बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 23 फरवरी 2025 रोज़ इतवार। सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की हर लम्हा बदलती हुई सूरत हाल। सऊदी अरब की बदलती हुई खबरों पर नजर रखने के लिए आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, घंटे के निशान को दबाइए। आज के इस बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। योम तसीस बाइस फ़ख्र सऊदी अरब तरक्की की जानिब गामज़न है। शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ खादम हरमैन शरीफ़ैन शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ ने योम तसीस के मौके पर खुसूसी पैगाम में कौम को मुबारकबाद पेश करते हुए इस दिन को बाइस फ़ख्र करार दिया। एसपी के मुताबिक शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ ने अपने ट्विटर अकाउंट पर जारी पैगाम में कहा, हमें मुमलिकत के क़याम पर फ़ख्र है जिसकी बुनियादें 3 सदी पहले अमन और अमान, इंसाफ और खालिस अकीदे पर रखी गईं। हम उस वक़्त से आज तक उसी रास्ते पर मजबूती से कायम हैं। वतन अजीज़ के मुख्तलिफ मैदानों में तरक्की की जानब गामज़न है। वाज़ेह रहे सऊदी अरब का योम तसीस 300 साल पहले कायम होने वाली अव्वलीन सऊदी रियासत की खातिर सऊदी उमरा, सलातीन और अवाम की फ़कीदुल मिसाल कुर्बानियों की याद दिलाता है। रियाद के 15 अहम स्क्वायर और मकामात साबिक आइमा और बादशाहों से मंसूब। खादम हरमैन शरीफ़ैन शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ ने वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान की जानिब से रियाद शहर के 15 अहम चौराहों और मकामात को सऊदी अरब के साबका आइमा और बादशाहों के नाम पर रखने की तजवीज़ को मंजूर करते हुए शाही अहकाम जारी कर दिए हैं। सऊदी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक हर साल 22 फरवरी को सऊदी अरब का योम तसीस मनाया जाता है। ये वो दिन है जब सऊदी अरब के बाकायदा क़याम का ऐलान किया गया था। योम तसीस के यादगारी मौके की मुनासबत से रियाद के 15 स्क्वायर और मकामात को साबिक आइमा और शाहों के नाम दिए गए हैं। उनमें इमाम मोहम्मद बिन सऊद, इमाम अब्दुल अजीज़ बिन मोहम्मद, इमाम सऊद बिन अब्दुल अजीज़, इमाम अब्दुल्ला बिन सऊद चौक, इमाम तुर्की बिन अब्दुल्ला, इमाम फैसल बिन तुर्की, इमाम अब्दुल्ला बिन फैसल, इमाम अब्दुर्रहमान बिन फैसल, शाह अब्दुल अजीज़, शाह सऊद, शाह फैसल, शाह फहद, शाह अब्दुल्ला और शाह सलमान शामिल हैं। योम तसीस सऊदी एयरपोर्ट पर मुसाफिरों के पासपोर्ट पर खसूसी मोहर लगाई गई। सऊदी वज़ारत दाखिला के मातहत महकमा पासपोर्ट ने वज़ारत सकाफ़त के ताउन से सऊदी अरब के योम तसीस के मौके पर खसूसी स्टैंप जारी की है। एसपी के मुताबिक खसूसी स्टैंप पर योम तसीस का लोगो बना है और योम तसीस के हवाले से मुख्तलिफ तारीखी मायने रखता है जो सऊदी रियासत की शान शौकत, बहादुरी और विरसे की नुमाइंदगी करता है। सऊदी एयरपोर्ट और बड़ी सरहदी चौकियों पर मुसाफिरों की सफरी डॉक्यूमेंट पर खसूसी स्टैंप लगाई जा रही है। योम तसीस के मौके पर जारी होने वाली खसूसी स्टैंप का मकसद सऊदी अरब की 300 साल तारीख को यादगार बनाना है। सऊदी अरब में एक हफ्ते के दौरान 21,000 गैर कानूनी तारकीन गिरफ्तार, 10,000 से ज़्यादा डिपोर्ट कर दिए गए। सऊदी अरब में एक हफ्ते के दौरान इकामा लेबर और सरहदी कवानीन की खिलाफ वर्जी पर मजीद 21,222 गैर कानूनी तारकीन को गिरफ्तार कर लिया गया। सरकारी खबरसां एजेंसी एसपीए ने वज़ारत दाखिला की रिपोर्ट के हवाले से बताया, 13 से 19 फरवरी 2025 तक मजमूई तौर पर 13,202 लोगों को इकामा कानून, 4,911 को सरहदी अमन कानून और 3,109 तारकीन को कानून मेहनत की खिलाफ वर्जी पर पकड़ा गया है। सऊदी अरब में गैर कानूनी तौर पर दाखिल होने की कोशिश के इल्ज़ाम में 1,376 अफराद को गिरफ्तार किया गया। उनमें से 40% यमनी, 58% एथोपियन और 2% दीगर मुल्कों से ताल्लुक़ रखते हैं। इसके अलावा 86 ऐसे लोगों को भी पकड़ा गया है जो सरहद पार करके सऊदी अरब से निकलने की कोशिश कर रहे थे। इकामा, मुलाजमत और सरहदी अमन कानून की खिलाफ वर्जी करने वालों को सफ़र, रहाइश, रोज़गार और पनाह देने की कोशिशों में मुलव्विस 22 लोगों को भी गिरफ्तार किया गया है। बयान में कहा गया 40,519 गैर कानूनी तारकीन के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जा रही है। उनमें से 36,213 मर्द और 4,306 खवातीन हैं। इनमें 3,910 के सफरी इंतजामात के लिए सफारत खानों या कौंसलेट से रब्ता किया गया, जबकि 10,170 अफराद को सऊदी अरब से डिपोर्ट किया गया। वाज़ेह रहे सऊदी अरब में गैर कानूनी तारकीन को सफरी, रहायशी या मुलाजमत की सहूलत देना कानूनन जुर्म है और इसके लिए मुख्तलिफ सज़ाएँ मुकर्रर हैं। जो शख्स भी गैर कानूनी तारकीन को सऊदी अरब में दाखिल होने की सहूलत फराहम करेगा उसे 15 साल कैद और 10 लाख रियाल जुर्माने की सज़ा होगी। गैर कानूनी तरीके से सऊदी अरब में दाखिल होने वालों को मुख्तलिफ सहूलतें फराहम करने की सूरत में गाड़ी और रहाइश के लिए इस्तेमाल होने वाला मकान भी जब्त कर लिया जाएगा। योम तसीस के मौके पर यूरोपीय यूनियन की मुनफरद तारीख। सऊदी अरब में यूरोपीय यूनियन के सफ़ीर क्रिस्टोफ फर्नोट ने सऊदी अरब के योम तसीस की तकरीब पर यूरोपीय यूनियन और सऊदी अरब के दरमियान गहरे और दरीना ताल्लुकात का इजहार किया। अरब न्यूज़ के मुताबिक दरिया में इस पुरवकार तकरीब के मौके पर सफ़ीर ने सऊदी अरब को खुशहाल और बाअसर बनाने पर सऊदी क़यादत के विजन और इस्तकामत को खराज तहसीन पेश किया। क्या आप जानते हैं कि आप अनकरीब एक ही साल में 2 बार रोज़े रखेंगे?
عالم اسلام اس وقت رمضان المبارک سال 1446 ہجری کے استقبال کی تیاریاں کر رہا ہے، جو فلکیاتی حساب سے اکثر ملکوں میں 1 مارچ کو شروع ہوگا۔ جمعہ 28 فروری 2025 کو رمضان کے چاند کی رویت انجام دی جائے گی۔ بین الاقوامی فلکیاتی مرکز کے مطابق رمضان کا چاند روئے زمین پر کئی مقامات پر نظر آ سکتا ہے۔ کیا آپ نے کبھی اس امکان کے بارے میں سوچا ہے کہ ہم ایک ہی سال میں 2 مرتبہ رمضان کے روزے رکھیں؟ جی ہاں، آئندہ چند سالوں میں بالخصوص 2030 میں ایسا ہونے جا رہا ہے۔ یہ ایک ایسا نادر موقع ہے جو ہر 33 سال میں واقع ہوتا ہے۔ عیسوی تقویم اور فلکیاتی حساب کے مطابق 2030 میں یہ دنیا 2 مرتبہ رمضان مبارک کا استقبال کرے گی۔ پہلے رمضان کا آغاز 4 جنوری 2030 کو اور دوسرے رمضان کا آغاز 26 دسمبر 2030 کو ہوگا۔ اس طرح 2030 میں دنیا بھر کے مسلمان ایک سال میں 36 روزے رکھیں گے۔ واضح رہے کہ ہجری تقویم چاند کی گردش پر مبنی ہوتی ہے، جب ہر ماہ کا آغاز رویت ہلال سے ہوتا ہے۔ اس طرح ہجری سال کے مجموعی دنوں کی تعداد 354 یا 355 ہوتی ہے۔ یہ چیز اسے عیسوی سال سے 10 یا 12 دن چھوٹا بنا دیتی ہے۔ دوسری جانب عیسوی تقویم کا انحصار سورج کے گرد زمین کی گردش پر ہوتا ہے، اس لیے سال کا دورانیہ 365 یا 366 دن ہوتا ہے۔ اسی طرح تقریباً 33 سالوں بعد ہجری اور عیسوی تقویم کے درمیان 1 سال کا فرق آ جاتا ہے۔ یاد رہے کہ ایک عیسوی سال کے اندر 2 مرتبہ رمضان کی آمد کا آخری واقعہ جو ہے وہ 1997 میں ہوا تھا، اور اب پھر 2030 میں ہونے کے بعد یہ 2063 سے پہلے نہیں ہوگا۔ لہٰذا آپ کے پاس انشاءاللہ موقع ہوگا کہ آپ اس نادر جو موقع ہے اس کا تجربہ کر سکیں گے۔ سعودی عرب میں آنے والی سردی کی شدید لہر کی تفصیلات۔ ماحولیات کے ماہرین کے مطابق بردہ العجوز کے نام سے معروف سعودی عرب میں سردی کی شدید لہر رواں ہفتے جو ہے آئے گی۔ اس کا آغاز آئندہ جمعے کے دن سعودی عرب کے شمالی علاقوں سے ہوگا، پھر یہ بتدریج جنوب، مشرق اور مغرب کی جانب حرکت میں آئے گی۔ توقع ہے کہ یہ لہر آئندہ اتوار کے دن دارالحکومت ریاض پہنچے گی۔ اس سلسلے میں ماحولیات کے سعودی پروفیسر ڈاکٹر عبداللہ المسند نے ٹویٹر پلیٹ فارم پر اپنے اکاؤنٹ کی پوسٹ میں بتایا کہ سردی کی اس لہر کی شدت علاقوں کے اعتبار سے مختلف ہو سکتی ہے۔ اس لہر کی انتہائی شدت منگل کے دن مدینہ منورہ میں ہوگی، جبکہ بدھ کے دن مشرقی صوبے اور نجران میں لہر کی سب سے کم تاثیر سعودی عرب کے جنوب مغربی حصے میں نظر آئے گی۔ المسند نے واضح کیا کہ رمضان المبارک کی آمد کے قریب آنے کے ساتھ درجہ حرارت میں بہتری نظر آئے گی، تاہم انہوں نے خبردار کیا کہ سعودی عرب کے شمالی علاقوں میں درجہ حرارت مسلسل 5 روز تک نقطہ انجماد اس سے کم رہ سکتا ہے۔ کفیل نے خروج نہائی لگا دیا، کیا کفالت تبدیل ہو سکتی ہے؟ سعودی عرب میں امیگریشن قوانین واضح ہیں۔ غیر ملکیوں کے رہائشی کارڈ، اقامہ اور ایگزٹ انٹری خروج ہوتا یا فائنل ایگزٹ، جسے عربی میں خروج نہائی کہتے ہیں، کا ادارہ جوازات ذمہ دار ہے۔ سعودی وزارت داخلہ کی جانب سے غیر ملکی ملازمین کے اقامہ قوانین میں کئی تبدیلیاں کی گئی ہیں۔ سعودی محکمہ پاسپورٹ سے ایک شخص نے سوال کیا، کفیل نے کسی وجہ کے بغیر خروج نہائی لگا دیا، کیا اس صورت میں جبکہ خروج نہائی کی مدت ختم ہو چکی ہے نقل کفالہ ہو سکتا ہے؟ جوازات کے قانون کے مطابق خروج نہائی ویزا لگائے جانے کے بعد کارکن کے پاس 60 دن کی مہلت ہوتی ہے۔ اس دوران یا تو سفر کیا جائے یا خروج نہائی ویزے کو کینسل کروا لیا جائے۔ فائنل ایگزٹ ویزے کی مدت ایکسپائر ہونے کے بعد 1000 ریال جرمانہ عائد کیا جاتا ہے۔ جرمانے کی ادائیگی کے بعد ہی کارکن کا اقامہ سسٹم میں اوپن ہوگا، بصورت دیگر اقامہ ویلڈ تصور نہیں ہوگا۔ فائنل ایگزٹ ویزے کی مدت ایکسپائر ہونے سے پہلے اسے استعمال نہ کرنے یا کینسل نہ کرائے جانے پر اقامہ بھی ایکسپائر ہو جائے تو اس صورت میں خروج نہائی کے ایکسپائر ہونے کا جرمانہ جو کہ 1000 ریال ہوتا ہے ادا کرنا ہوگا۔ اقامہ ایکسپائر ہونے کی صورت میں اگر اقامہ کی ایکسپائری کے 3 دن کے اندر اقامہ فیس ادا کر کے تجدید نہ کرایا جائے تو 500 ریال اقامہ کی تجدید میں تاخیر کا جرمانہ بھی ادا کرنا ہوگا۔ اس کے علاوہ اقامہ تجدید کی فیس ادا کرنے کے بعد ہی تنازل یعنی کفالت کی تبدیلی کی کارروائی کی جائے گی۔ کفالت کی تبدیلی کے لیے ضروری ہے کہ پہلے خروج نہائی کو کینسل کروایا جائے۔ اگر اس کے بعد اقامہ ایکسپائر ہے تو اسے تجدید کرانے کے بعد دوسری جگہ کفالت تبدیل کرانے کے لیے نئی کمپنی یا کفیل کے ساتھ معاہدہ کیا جائے۔ خیال رہے، اس کیس میں خروج نہائی کو کینسل کرانا اور اقامہ کی تجدید کرانے کی کارروائی کرنا کارکن بذات خود نہیں کر سکتا ہے۔ لہٰذا لازمی ہے کہ اسپانسر اپنے ابشر یا مقیم اکاؤنٹ کے ذریعے خروج نہائی جو کہ ایکسپائر ہو چکا ہے اس کا جرمانہ بھی ادا کرے اور اس کے بعد اسے کینسل کرائے۔ اگر اقامہ بھی ایکسپائر ہو چکا ہے تو جرمانہ ادا کرنے کے بعد اقامہ کی بھی پہلے تجدید کرائی جائے۔ واضح رہے، قانون کے مطابق کفیل اس بات کا پابند نہیں ہے کہ وہ خروج نہائی کے لیے کارکن کی رضامندی حاصل کرے، یہ اسپانسر کا حق ہے۔ اگر اسے کارکن کی خدمات درکار نہیں تو اسے فائنل ایگزٹ لگا کر واپسی کا ٹکٹ فراہم کرے۔ باہمی معاہدے کی صورت میں یا اتفاق کی صورت میں یہ ممکن ہے کہ خروج نہائی باہمی رضامندی سے لگایا جائے، لیکن اس وقت سعودی عرب میں قانون تبدیل ہو چکا ہے۔
آپ کا جاب کا ایگریمنٹ جو ہے اس سے پہلے جو ہے وہ آپ کو خروج نہائی نہیں لگا سکتا. اگر لگائے گا تو آپ کے قانون کے ایگریمنٹ کے مطابق اس کو آپ کو جو سیلریز ہیں وہ ادا کرنا ہوگی یا جو بھی آپ کے اس وقت کانٹریکٹ میں لکھا ہوگا وہ آپ کو دینا ہوگا. یہ تمام اب تک کا نیوز بلیٹن ہے. مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے. ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا. السلام علیکم.